अल्हम्दुलिल्लाह 2 रोटी और सालन है जी चिकन का। कौन आ गया है? पुलिस वाले। माशाल्लाह आपने देख ली ना टिकटॉक की वीडियो। मैं इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? तभी से ठीक है। मेरा नाम मज़र हुसैन। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जेड के मज़र ऑफिशियल। उम्मीद करता हूँ मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली खैर खैरियत से होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी खैर खैरियत से हूँ। तो अभी खाना खा के आ गया हूँ जी बाहर। और खाने में क्या खाया है, चलें जी देखें खाने में क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह 2 रोटी और सालन है जी चिकन का। हाँ, आपने देख लिया खाने में क्या मैंने खाया। और अभी आपको दिखाता हूँ जी मगरिब का जो है सूरज गुरूब होने लगा। ये देखें जी गुरूब होने लगा बिल्कुल। और कल तो थोड़ा मौसम था ऐसा कि सूरज नहीं दिख रहा था। अभी ये देखें बिल्कुल सही प्रॉपरली दिख रहा है। और ऊपर भी देखें सब कुछ दिख रहा है। उस वक्त नहीं दिख रहा था, थोड़ा मौसम ठंडा था। और रात को यानी कि तेज़ हवा भी चली थी, अच्छी खासी प्यारी हवा चली थी, ठंडी ठंडी हवा प्यारी प्यारी लग रही थी। कुछ मेरे बहन भाइयों को तो ठंड भी लग रही होगी ऐसी हवा से, जो कराची में रहते हैं बहन भाई। और माशाल्लाह मैं ना टिकटॉक पे वीडियो भी बहुत अच्छी अच्छी बनाता हूँ और फ़नी वीडियो बनाता हूँ। लोग हंसते हैं उस वीडियो पे, ऐसी फ़नी वीडियो बनाता हूँ। अगर आप भी देखना चाहते हैं, चलें जी आप भी ये वीडियो देखें टिकटॉक की। ये बुज़दिल। आहो यार, पीटीआई दा इंतखाबी निशान ओ नहीं रहा। कौन सा निशान बल्ला छीन लिया गया है? ते खोलन साडा इंतखाबी निशान इमरान खान है। और जोर से बोलो। असी खान ते सिपाहियां असी ठोक बजा के कमांगे। साडा इंतखाबी निशान इमरान खान है। कौन आ गया है? पुलिस वाले। अब कहो की कि तुम्हारा इंतखाबी निशान क्या है? कहो। माशाल्लाह आपने देख ली ना टिकटॉक की वीडियो। मैं इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ, बहुत प्यारी प्यारी वीडियो बनाता हूँ। पहले बनाता था, इस पे मेहनत बहुत होती है और बहुत ही इस पे टाइम लगता है। और वीडियो बनाने में आपने वीडियो देखी है ना, आपको अंदाज़ा हो गया होगा बहुत टाइम लगता है, मेहनत भी लगती है, दिमाग भी थोड़ा लगाना पड़ता है। तो इसीलिए फिर मैं ना पहले बनाता था टिकटॉक पे। अगर आप और भी वीडियो मेरी देखना चाहते हैं, और मैं टिकटॉक की लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन में, और आप वहाँ पे क्लिक करें और आईडी पे देख सकते हैं। पहले भी मैंने काफ़ी सारी बनाई थी और बीच में फिर मसरूफ़ हो गया कि बहन भाइयों की वीडियो वॉच करते करते ना तो टाइम नहीं मिलता था। कि अभी फिर भी कुछ टाइम थोड़ा बहुत मिल जाता है, तो मैंने कहा एक दो शेयर कर दूं वीडियो ऐसी फ़नी। और लोग पसंद भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी लगती है वीडियो ऐसी। और लोग हंसते भी हैं इस वीडियो पे और दिल खुश हो जाता है। कभी इंसान परेशान बैठा होता है तो थोड़ा खुश हो जाता है। तो मैंने ऐसी वीडियो बनाई हुई है। और शुरू में भी यानी कि मैंने ऐसी वीडियो बनाई थी, और उसके बाद फिर मैं ना यूट्यूब के छोटे छोटे क्लिप उसके अंदर डाल दिए, टिकटॉक में फिर शेयर करता रहा। उसके बाद अभी फिर मैंने ये एक दो वीडियो अभी मैंने डाल दी। मैंने कहा बहन भाई यानी कि टिकटॉक पे भी थोड़ा अपसेट होएंगे, तो मैंने कहा थोड़ी 2-3 वीडियो डाल दें और थोड़ा खुश हो जाएं, परेशानी उनकी हट जाए। और माशाल्लाह सूरज भी बातों बातों में गुरूब भी होने लगा बिल्कुल। और चील देखें, ये देखें यहाँ पे बैठी हुई है, पता नहीं इसकी तबीयत ख़राब है क्या है। ठंड तो नहीं लगी हुई? गाँव से तो नहीं आई? हाँ, गाँव में तो बहुत सर्दी है ना, शायद इसकी मुरझाई हुई है थोड़ी। देखें जूम करके दिखाता हूँ, ये देखें सही से नज़र नहीं आ रही। बाकी तो देखें ये चीलें भी घूम रहे हैं, कौवे भी घूम रहे हैं और माशाल्लाह इंजॉय कर रहे हैं सब परिंदे। और माशाल्लाह सामने देख सकते हैं यहाँ पे, और अंधेरा है मैंने कुछ भी नहीं नज़र आएगा क्योंकि सूरज उस तरफ से है और इसीलिए फिर नहीं नज़र आ रहा है। लेकिन वहाँ पे भाई साहब बैठे हुए हैं और वहाँ पे जो है ना उन्होंने कबूतर रखे हुए हैं, तो कबूतर जो है ना उड़ रहे हैं और घूम रहे हैं फिर रहे हैं। और भाई साहब वहाँ पे बैठे हुए हैं, दाना पानी भी डाल रहे हैं और उनका थोड़ा ख्याल भी रख रहे हैं। और माशाल्लाह कुछ कबूतर उड़ भी रहे होते हैं इस वक्त, तो आज तो नहीं उड़ रहे। और मुझे जो मगरिब का टाइम है ना इस वक्त बहुत अच्छा लगता है। और माशाल्लाह गांव में जब जाऊंगा, गांव में आपको बहुत ही प्यारा विज़िट कराऊंगा और बहुत ही खूबसूरत दिलचस्प वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। गांव का माहौल तो वीआईपी है, मगरिब का तो और इससे अच्छा लगता है। और सुबह का तो भाई चिड़ियों की आवाज़ें प्यारी प्यारी। और माशाल्लाह यहाँ पे मैं फजर की नमाज़ भी पढ़ता हूँ यहाँ पे। और तब भी यानी कि परिंदे वगैरह भी घूम रहे होते हैं, लेकिन गाँव में परिंदों की बात ही कुछ अलग है ना, यहाँ पे तो फिर और बात है ना। और माशाल्लाह जो है ना
میں نے عصر کی نماز بھی ادا کر لی اور کھانا وغیرہ بھی کھا لیا تھا، اور ابھی مغرب کا ٹائم ہونے لگا اور مغرب کی نماز ادا کریں گے، اور الحمدللہ اور میں تو ریڈی رہتا ہوں، تیار رہتا ہوں، اور صرف ظہر کی نماز کے لیے تھوڑا لیٹ ہو جاتا ہوں کیونکہ کام میں ہوتا ہوں تو آدھا گھنٹہ لیٹ ہو جاتا ہوں اور نماز پھر ادا کر لیتا ہوں۔ الحمدللہ مجھے بہت خوشی ہوئی، میرے بہن بھائیوں نے آصف بھائی کو سپورٹ کیا اور 10-12 بہن بھائیوں نے اس بھائی کو یعنی کہ سبسکرائب کیا، اس بھائی کی ویڈیو دیکھی، اور ماشاءاللہ ان کا میں شکریہ سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شکریہ ان بھائیوں کا، بہن بھائیوں کا جنہوں نے آصف بھائی کو سپورٹ کی اور ان کو سبسکرائب کیا، بہت بہت شکریہ، اور مجھے بھی بہت خوشی ہوئی ماشاءاللہ۔ اور سورج بھی بالکل غروب ہوتا جا رہا ہے، میں تو اسی سورج کو دیکھ رہا ہوں، میں نے کہا سورج غروب ہو تو پھر نماز بھی ادا کرے نا، تو اسی لیے میں سورج کو بار بار دیکھ رہا ہوں۔ اس وقت جو ہے کوے اور سب پرندے یعنی کہ یہ دیکھو اڑ رہے ہیں اور کہیں گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں۔ ابھی جو ان کا کھانے کا ٹائم جو ہے نا، وہ کھانا وغیرہ اس وقت کھا چکے ہیں اور ابھی کچھ کھا رہے ہیں اور تھوڑا انجوائے کر رہے ہیں، پھر اپنے گھروں کی طرف جائیں گے۔ اور سب یعنی کہ گاؤں میں بھی ایسا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی ایسا ہوتا ہے کہ صبح کو پرندے اس طرف سے آ رہے ہوتے ہیں جہاں سے سورج یعنی کہ نکلتا ہے، اور یہاں سے جہاں غروب ہوتا ہے اس طرف سے جا رہے ہوتے ہیں، اور گاؤں میں بھی ایسا ہوتا ہے اور یہاں پہ بھی ایسا ہی ہوتا ہے، پرندے اسی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ابھی اس طرف جا رہے ہیں، ابھی تو فی الحال نہیں جا رہے، اس طرف کہیں جھاڑیوں میں رہتے ہیں، یعنی کہ جھاڑیوں میں نہیں کہیں درختوں میں رہتے ہیں، اور ان کی کوئی ٹھکانے ہوئیں گے جیسے ہمارے کوئی گھر ہوتے ہیں ایسے ان کے بھی ہوئیں گے کہیں رہنے کے، اور پھر پرندے جا رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا لگتا ہے صبح صبح کا دن۔ اور آج بیٹھا تھا، میں نے سوچا کہ میں نا ٹک ٹاک کی یعنی کہ ویڈیو بھی بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دوں، اور بہن بھائی دیکھیں گے اور تھوڑا خوش ہوئیں گے کہ مدر بھائی بہت اچھی بناتے ہو ویڈیو ٹک ٹاک پہ، اور میں بھی چاہتا ہوں اسی طرح کنٹینٹ اپنا اچھا رکھوں، ٹک ٹاک پہ بھی اچھی اچھی ویڈیو بناؤں، لیکن بات کیا ہے کہ ٹائم اس پہ لگتا ہے، اس پہ ایڈیٹنگ کرنی پڑتی ہے، اس پہ ویڈیو بنانی پڑتی ہے، تو آپ نے تو ویڈیو دیکھی ہے نا، تو آپ کو تو اندازہ اتنا ہے نا کہ بہت ٹائم لگتا ہے، محنت بھی بہت ہوتی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میں صرف یوٹیوب پہ اپنا کنٹینٹ اچھا رکھوں، صرف یوٹیوب پہ زیادہ محنت کروں، اس کے بعد پھر میں ٹک ٹاک پہ اگر ٹائم ملتا ہے تو ٹک ٹاک پہ یعنی کہ شیئر کر لیتا ہوں ویڈیو، لیکن میں ٹک ٹاک پہ بھی کم ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، لیکن کم، کبھی کبھی 2-3 اپلوڈ کر دی 2-3 دن بعد۔ تو پہلے میں ٹک ٹاک پہ ویڈیو بہت اپلوڈ کرتا تھا، بہت شیئر کرتا تھا، میرے نا آپ کو بتاؤں ابھی حیران ہو جائیں گے بات سن کر، اور میرے پاس پہلے ٹک ٹاک اکاؤنٹ تھا اور 40,000 لائکس تھے، اور فالوور میرے خیال مجھے یاد نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے، جھوٹ بول دوں کہ میرے اتنے تھے، اور تب میں نا ویڈیو یعنی کہ 11 بجے آدھا گھنٹے میں صبح 11 بجے اپلوڈ کرتا تھا ویڈیو، 30 ویڈیو اپلوڈ کرتا تھا، اور 1000 لائک آ جاتا تھا دن میں، اور یعنی کہ 35 لائکس، کبھی پھر کسی پہ 20 کی بھی، کسی پہ کم، ایسے پھر یعنی کہ سب پہ ایک جیسے نہیں آتے تھے لائک، اور وہ ویڈیو بس میں ایسے بنا دیتا تھا، کبھی ایسے بنا دی، ایسے ٹک ٹاک پہ صرف بنا دیتا تھا، اور اب تو یعنی کہ محنت والی بناتا ہوں کہ اس پہ محنت ہو، اور بہن بھائی بھی یعنی کہ دیکھیں ٹک ٹاک پہ اور تھوڑی خوشی بھی ہو، ان کو ہنسیں بھی صحیح نا، تو اسی لیے پھر میں نے کہا 1-2 بھی ویڈیو شیئر کر دی تو کوئی بات نہیں، لیکن ایسی ویڈیو اچھی تو بنائے نا، بس یہی ہوتا ہے۔ اور بس یوٹیوب پہ میں نے کہا محنت کرنی ہے، اس پہ بس کنٹینٹ اپنا اچھا رکھنا ہے تاکہ لوگ ویڈیو پسند کریں، ان کو اچھی لگے، اور میرے بہن بھائیوں کو تو الحمدللہ اچھی ویڈیو لگتی ہے، کمنٹس بھی بہت اچھے کرتے ہیں، اور کمنٹس آپ کے پڑھتا ہوں، بہت خوشی ہوتی ہے، لیکن میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ملتا، رات کو 12-1 بجے مجھے ٹائم ملتا ہے، کمنٹس پڑھتا ہوں، اور پڑھتا ہوں، جواب نہیں دے پاتا، کمنٹس کا جواب نہیں دے پاتا، لیکن اس کو یعنی کہ وہیں پہ دیکھ لیتا ہوں، کمنٹس پڑھ لیتا ہوں، یہ نہیں کہ آپ سوچتے ہوں گے کہ مظہر بھائی کمنٹس پڑھتے ہی نہیں ہیں، نہیں پڑھتا ہوں، کمنٹس آپ کے سب کے پڑھتا ہوں الحمدللہ۔ کہ ایک باجی نے کہا تھا کل کہ کمنٹس کیا تھا کہ مظہر بھائی آپ نے یعنی کہ دکھانا تھا ہمیں، سمندر کا ویو دکھانا تھا اور آپ نے ویڈیو میں دکھایا نہیں ہے، اور گئے تھے ہم، رات کو گئے تھے، رات کا ٹائم تھا، لیکن رات کا ویو دکھانے کا کوئی مزہ ہی نہیں تھا کیونکہ لائٹیں وہاں پہ تو تھی نہیں، مزہ آیا نہیں ہے، ہم نے سوچا ہم پہنچ جائیں گے، لیکن سفر تھا، آپ کو ساتھ ویڈیو شیئر کیا، آپ نے ویڈیو بھی دیکھی، لیکن روشنی تھی جب ہم جا رہے تھے راستے میں، اور روشنی تھی، اور وہاں پہ جب ہم پہنچے تو وہاں پہ اندھیرا ہی ہو گیا کیونکہ سفر ہے نا، پھر پیدل گئے تو اسی لیے پھر تھوڑی دیر بھی ہو گئی، اور وہاں کا ویو نہیں دکھا پائے، اور ویو آپ کو دکھاتے وہاں پہ بس ایسے یعنی کہ میدان کھلے تھے، یعنی کہ وہاں پہ گھر نہیں تھے، اب جو ہے نا وہاں پہ گھر بھی بن چکے ہیں، سمندر کے ساتھ بھی گھر بن چکے ہیں، لیکن اس کے تھوڑے بہت گھروں کی ویڈیو بھی میں نے بنائی تھی، وہ بھی آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل تک شیئر کروں گا، اور ماشاءاللہ
ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی, بہت ہی اچھی لگی ہوگی. ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.